बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। बड़ी शर्तें रख दी हैं ईरान ने जंग बंदी के लिए, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप की बौखलाहट अब आपको नज़र आना शुरू हो गई है। डोनाल्ड ट्रंप की बॉडी लैंग्वेज उनका साथ नहीं दे रही। वो हर जगह पे अलग अलग तरह से बात करते हैं। अभी तक डोनाल्ड ट्रंप इस जंग को शुरू करने की 8 दर्जन अलग अलग किस्म की वजूहात बता चुके हैं। कभी वो एक वजह बताते हैं, कभी दूसरी, कभी रजीम चेंज, कभी एटमी असासे ख़त्म करने हैं, कभी वो कोई और वजह बताते हैं, कभी एक और कि इसराइल को बचाना है, कभी वो अरब ममालिक के खाते में डाल देते हैं। तो अलग अलग वजूहात हैं डोनाल्ड ट्रंप के लिए, और वो इसकी ज़िम्मेदारी भी अलग अलग लोगों के ऊपर डालते हैं। मिसाल के तौर पे डोनाल्ड ट्रंप ने एक फ़ाइनल स्टेटमेंट देते हुए ये कहा कि मैंने जंग जेरेड कुशनर जो उनका दामाद है, उसके मार्को रूबियो जो सेक्रेटरी खारजा है, और पीट हेगसेथ जो सेक्रेटरी दिफा है डोनाल्ड ट्रंप का, वो कहते जी मैंने इनके कहनों पे जंग शुरू की है। इन्होंने कहा था अगर हमने हमला ना किया तो ईरान हमला कर देगा, फिर मैंने जंग कर दी। तो डोनाल्ड ट्रंप अब इल्ज़ामात भी दूसरों के ऊपर आहिस्ता आहिस्ता डाल रहे हैं और अलग अलग किस्म की वजूहात बताते हैं कि जंग क्यों शुरू की। 8 दर्जन किस्म की अलग अलग वजूहात तो वो बता चुके हैं, और ये साबित हो रहा है वक्त के साथ साथ कि डोनाल्ड ट्रंप इसमें फंस गए हैं। आप अमेरिकन मीडिया को देख लें, अमेरिकन सियासतदानों को देख लें, उनकी अक्सरियत डोनाल्ड ट्रंप के साथ नहीं खड़ी। डोनाल्ड ट्रंप पे बदतरीन तनकीद हो रही है। अमेरिका का ज़्यादातर मीडिया ट्रंप और उसकी जंगी पॉलिसियों के खिलाफ लिख रहा है, उसके खिलाफ बोल रहा है। बीबीसी और सीएनएन की अगर आप रिपोर्टिंग देखें, बीबीसी तो ब्रिटिश है लेकिन सीएनएन की अगर आप रिपोर्टिंग देखें, या आलमी मीडिया में आप अल जज़ीरा को देखें, तुर्क मीडिया को देखें, रशियन मीडिया को देखें, यूरोपियन मीडिया को देखें, तो आपको आइडिया हो जाएगा कि इस जंग को सब लोग एक मिस कैलकुलेशन करार दे रहे हैं और एक दलदल जिसके अंदर इसराइल ने डोनाल्ड ट्रंप को फंसा दिया, इस किस्म की बातचीत की जा रही है। अब डोनाल्ड ट्रंप ने बिलाखिर जीत का ऐलान कर दिया और ये कहा कि हम तो पहले घंटे में ही जंग जीत गए थे, और ये जंग तो हम जीत चुके हैं। ईरान में ऐसा कुछ बचा ही नहीं जिसको अब तबाह किया जाए। हमने तो बहुत तबाही फेर दी है। उनके जहाज़ भी डुबो दिए, उनकी एयरफोर्स भी ख़त्म कर दी, उनके जो है वो इंफ्रास्ट्रक्चर सारा उड़ा दिया, उनकी जो लीडरशिप है वो भी सारी मार दी। अब इस किस्म की बातें डोनाल्ड ट्रंप कर रहे हैं कि हम तो जंग जीत चुके हैं, लेकिन ये सौदा बिक नहीं रहा। ये जो सौदा डोनाल्ड ट्रंप बेच रहे हैं ना कि जंग हम जीत चुके हैं, ये फेस सेविंग का स्टेटमेंट है। और डोनाल्ड ट्रंप को उनके मशीरों ने यही कहा था। मैंने एक दिन पहले आपको खबर भी दी थी कि डोनाल्ड ट्रंप के मशीर उनसे ये कह रहे थे कि आप इस जंग में अपनी जीत का दावा करें और इसमें से निकल जाएं, जितनी जल्दी हो सकता है जंग से बाहर आ जाए। अब डोनाल्ड ट्रंप ने यह दावा किया कि हम तो जंग जीत चुके हैं, लेकिन कोई ये सौदा खरीद नहीं रहा। बैन अल-अक़वामी मीडिया उठाकर देखें तो बेशक ईरान का बहुत नुकसान किया डोनाल्ड ट्रंप ने, इसका कोई दूसरी राय नहीं है। इसमें सबसे ज़्यादा नुकसान इस लड़ाई में जो फिजिकली हुआ वो ईरान का हुआ, लेकिन अगर किसी की मिथ टूटी है और किसी के इमेज को सबसे बड़ा इसमें डैमेज हुआ तो वो अमेरिका को हुआ। ये बात भी, गुडविल तो अमेरिका की खराब हुई है ना, कि एक चौधराहट थी, एक बड़ी बात थी अमेरिका की, वो बात उस तरह रही नहीं। बहरहाल अब डोनाल्ड ट्रंप का ये वाला सौदा नहीं बिक रहा जो जीत के तौर पे वो पोर्ट्रे कर रहे हैं इस लड़ाई को। अब इसकी ना कुछ वजूहात हैं। नंबर एक तो आप ये देखें ना कि ईरान ने मशरिक़ वस्ता में जितने भी अमरीकी अड्डे हैं उन सबको निशाना बनाया। ये इससे पहले कभी नहीं हुआ। तो जीत का ऐलान कैसे किया जा सकता है? अमरीकी बहरी जहाज़ या उनके जो बहरी बेड़े हैं, जिनके बारे में पूरी दुनिया के अंदर बहुत मशहूर है, जिस तरफ ये चल पड़ते हैं उस तरफ वो ममालिक डर जाते हैं। यानी अमेरिका का पुराना तरीक़ाकार है, जिस मुल्क से उन्होंने कोई बात मनवानी हो, वो ना मान रहा हो तो बहरी बेड़े उस तरफ को चल पड़ते हैं। वो बहरी बेड़ों से पहुंचने से पहले ही बात मान ली जाती है। लेकिन यहाँ पे उल्टा काम हो गया। ये पहली मरतबा ऐसा हम देख रहे हैं कि ये जो अमरीकी बहरी बेड़े हैं ये पीछे हटे और ईरान की जो मिसाइलों की हद है उससे बाहर निकल गए, और वो अभी तक वापस नहीं आ रहे। आबनाए हुर्मज़ जो है वो एक सिंबल बन चुका है कि इसके ऊपर कंट्रोल किसका होगा, अमेरिका का और अमेरिका के इत्तेहादियों का होगा, इसराइल का होगा, या खलीजी ममालिक का होगा, या ईरान का होगा। तो ईरान ने साबित किया कि उसकी बालादस्ती है, उसने कंट्रोल किया हुआ है। एक तरफ जो है वो ओमान और यूएई है और दूसरी तरफ ईरान है, और ईरान ने आपने हुर्मज़ में आप सुरंगें भी बिछा दी बारूदी, वो बम होते हैं जो फ्लोट कर रहे होते हैं वो वहाँ बिछा दिए उन्होंने बहुत सारे, और ईरान ने उसके ऊपर कंट्रोल करके अपनी बालादस्ती साबित की है। अमेरिका वो भी नहीं छुड़वा पा रहा। फिर अमरीकी फ़ौजी हों या अमेरिकन ऑफिशल्स हों या अमेरिकन सफारतकार हों या अमरीकी शहरी हो, ये बहुत बड़ी तादाद में, हज़ारों की तादाद में खलीजी ममालिक से इनका इनखला हुआ है। ये भी पहली मरतबा हुआ है। तो इसको जीत कैसे करार दिया जा सकता है? अमेरिकन जो एयर डिफेंस सिस्टम है, थार्ड
या पैट्रियट या इसराइल का जो पूरा एक आयरन डूम का सिस्टम है, वो सारे के सारे एक्सपोज हुए हैं। ईरान ने उनमें काफ़ी तबाह किए हैं, बहुत सारे रेडार जो है उन्हें नुकसान पहुंचाया। तो फिर इसको यकतरफा जीत करार नहीं दिया जा सकता। और फिर इसके अलावा ईरान ने ना डोनाल्ड ट्रंप की जो मुज़ाकरात की ऑफ़र है उसको भी मुस्तरद किया है। तो इसके बाद आप एकदम से नहीं कह सकते कि आप जंग जीत गए हैं। हाँ, ये फेस सेविंग हो सकती है, और देखिए फेस सेविंग लेकर भी अगर ये जंग बंद हो जाए तो इससे अच्छी बात कोई नहीं है, क्योंकि जंग कभी भी मसले का हल नहीं होती, इससे मसले पैदा होते हैं। और मसले उस रीजन में पैदा हो रहे हैं जहाँ का मैं रहने वाला हूँ। ये नहीं, वहाँ पाकिस्तान है, साथ ईरान है, आगे इराक है, सामने की तरफ गल्फ कंट्रीज़ हैं। तो ये सारा इलाका मुतासर होगा। अमेरिका और यूरोप को उसका इतना फ़र्क नहीं पड़ेगा। हाँ, उनके ऊपर महंगाई का फ़र्क पड़ेगा, आलमी मंडी के ऊपर फ़र्क पड़ेगा अपने हरमज़ के बंद होने से, या पेट्रोलियम मसनूआत जो है उनकी कीमतें बढ़ेंगी, उससे भी फ़र्क पड़ेगा मंडियों के ऊपर। और चाइना को इसका फ़ायदा हो सकता है, क्योंकि चाइना का पेट्रोल रुक नहीं रहा। 11 मिलियन बैरल पेट्रोल तो उन्होंने अभी ले लिया, और ईरान ने जो अपना तेल बेचने की रफ्तार है उसको बढ़ा दिया। ये भी आलमी रिपोर्टें आ रही हैं कि ईरान का तेल पहले से कम नहीं, पहले से ज़्यादा बिक रहा है। उन्होंने रसद बढ़ा दी है, क्योंकि दुनिया का तेल उन्होंने रोक लिया, तो अपना वो चला रहे हैं काम। और डोनाल्ड ट्रंप की जो मुज़ाकरात की ऑफ़र है उसको भी उन्होंने मुस्तरद कर दिया। बाद में जिन वफादारों की ड्यूटी लगाई गई थी अमेरिका की जानिब से कि बातचीत की जाए, इसमें रशिया ने भी बात की, कुछ और लोगों ने भी बात की। रशिया तो वफादार नहीं है, लेकिन पाकिस्तान की ये है कि पाकिस्तान की जो इस वक्त पॉलिटिकल क़यादत है वो डोनाल्ड ट्रंप की बहुत वफादार है, बल्कि मिलिट्री क़यादत भी वो बहुत वफादार है। उन्होंने वफादारी दिखाई है। ऐसा नहीं है डोनाल्ड ट्रंप बिला वजह तारीफ़ें नहीं करते, वो उनके फेवरेट हैं तो किसी वजह से हैं। शहबाज शरीफ जहाँ देखते हैं वहीं सलूट ठोक देते हैं। तो वो डोनाल्ड ट्रंप का और शहबाज शरीफ का एक रूहानी रिश्ता है, और जैसे ही वो उसको देखते हैं तो सलूट ठोक देते हैं। तो डोनाल्ड ट्रंप ने जो ड्यूटी लगाई, इन लोगों ने राब्ते किए ईरानी सदर के साथ, उस पर ईरानी सदर ने जो स्टेटमेंट दिया ना, ये है आज की सबसे बड़ी खबर। ईरानी सदर का जो स्टेटमेंट है, ये बीबीसी में भी छपा है, पूरी दुनिया में छपा है, उनकी तरफ से सोशल मीडिया के ऊपर भी आया है। तो एक मुख्तसर उनका स्टेटमेंट है जिसमें उन्होंने बताया कि पाकिस्तान से और रूस से उनकी बात हुई है, और वो ये जानते हैं कि ये दो मुल्क हैं जिनके साथ अमेरिका की भी बात हुई है। यानी अमेरिकन कोई भी हो, छोटा मोटा भी हो, वो शहबाज शरीफ को ऑर्डर दे सकता है। वो ऑर्डर आ गया। और डोनाल्ड ट्रंप की अपनी बात प्यूटन के साथ भी हुई है, और फिर प्यूटन की बात ईरानी सदर के साथ भी हुई है। तो ये सारा अगर आप लिंक मिलाएं तो आपको समझ आ जाती है। अब ईरानी सदर ने 3 शराइत रख दी हैं जंगबंदी के लिए। अगर जंगबंदी करनी है तो 3 शराइत रख दी हैं, क्योंकि ईरान की ना जंगबंदी में उतनी ज़्यादा दिलचस्पी नहीं है। वजह क्या है कि ईरान को पहली मरतबा मौका मिला है, और ये बालादस्ती मिली है कि वो अब अपना बम फेंकता है और वो जाकर ज़मीन को टकरा जाता है। इससे पहले यहाँ पे जो फ़िज़ाई दिफाई निज़ाम था अमेरिका का और इसराइल का, वो बड़ा मजबूत था। तो ईरान ने बड़ी मेहनत के बाद बेशुमार ड्रोन्स और मिज़ाइल फेंक फेंक कर ना सिर्फ उस निज़ाम को तबाह किया, कमज़ोर किया, बल्कि अब उसमें रास्ता बना लिया है कि वो अब अपने टारगेट्स को अचीव कर सकता है। यानी अपनी मर्ज़ी की जगह के ऊपर वो मिज़ाइल मार सकता है। इसके ऊपर एक स्टेटमेंट भी आया हुआ है ईरान से, और ये सवाल जब पूछा गया ईरानी क़यादत से तो उन्होंने इसके ऊपर जवाब भी दिया है। ईरानी स्पीकर हैं मोहम्मद बाकिर कालीबाफ, उन्होंने अमेरिका के दावों को रद्द कर दिया कि अमेरिका ने ईरान की मिज़ाइल सलाहियतों को तबाह कर दिया। मोहम्मद बाकिर ने ये लिखा अपने स्टेटमेंट के अंदर, और ये लिखा कि बड़े पैमाने पर किए गए मिज़ाइल हमलों की इब्तदाई लहरें दुश्मन के रेडार और दिफाई निज़ाम को नकारा बनाने के लिए की गई थी। अब ईरान कम तादाद में मिज़ाइल इस्तेमाल करते हुए अपनी पसंद के किसी भी मुकाम को निशाना बना सकता है। अब से कुछ देर कबल सदर ट्रंप ने दावा किया था कि ईरान की बहरिया नहीं रही, और इनकी फ़िज़ाइया ख़त्म हो गई है, और इनके मिज़ाइल भी ख़त्म हो गए हैं, और इनकी क़यादत भी ख़त्म हो गई है, और हम और ज़्यादा बुरा भी कर सकते हैं। लेकिन फिर ईरान की तरफ से जवाब आया, उन्होंने कहा नहीं जी, आप अपनी मर्ज़ी की जगह पे मार सकते हैं। ऐसी ही कैपेबिलिटी इनकी पहले नहीं थी। यानी पहले अगर ईरान मिज़ाइल मारता था ना, तो 90% हवा के अंदर डिस्ट्रॉय कर दिए जाते थे, हवा में ही तबाह कर दिए जाते थे, उनका सिर्फ मलबा जाकर नीचे गिरता था। ये इसराइल के पास कैपेसिटी थी, अमेरिका के पास भी थी, लेकिन अब ऐसा नहीं हो रहा। अब ये जो 90% हवा में तबाह कर दिए जाते थे, 10% बड़ी मुश्किल से कहीं पहुंचते थे, अब ये शरह बढ़ते बढ़ते 40-50% हो गई। यानी अब काफ़ी ज़्यादा मिज़ाइल जो है वो पहुंच जाते हैं बिल्डिंगों तक और अपने टारगेट्स तक जो ईरान चलाता है, क्योंकि यहाँ पे रडार सिस्टम काफ़ी वीक हुए हैं, और जो एयर डिफेंस सिस्टम है अमेरिका का और इसराइल का, वो बहुत हद तक ना सिर्फ तबाह हुआ बल्कि डिस्टर्ब हो गया।
اور ان کے جو انٹرسیپٹرز ہیں وہ بھی کم ہو گئے ہیں. یعنی جو میزائل ہوا میں جا کر میزائل کو تباہ کرتے ہیں سرفیس ٹو ایئر، وہ ان کی تعداد بھی بہت کم ہوئی ہے اور بہت مہنگے ہیں. آپ کو پتہ ہے وہ 1 سے 4 ملین ڈالرز تک کا وہ ایک ہے. 10 لاکھ ڈالر سے لے کر 40 لاکھ ڈالر تک کا وہ ایک پڑتا ہے. تو بہت مہنگے ہیں، تو ان کو چلانا بار بار اس طریقے سے وہ بڑا مشکل ہے. تو ایران کو پہلی مرتبہ اس قسم کی فضائی بالادستی ملی ہے اس خطے میں، تو وہ جنگ بندی کے لیے انہوں نے کڑی شرائط رکھی ہیں. اب یہ شرائط ہیں ایرانی صدر نے جو رکھی ہیں، 3 شرائط ہیں. یہ تینوں میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. انہوں نے یہ لکھا کہ امریکہ اور اسرائیل کی شروع کردہ اس جنگ کو ختم کرنے کا واحد طریقہ ایران کے جائز حقوق کو تسلیم کیا جائے. نمبر 1، ایران کے جائز حقوق کو تسلیم کیا جائے. وہ جائز حقوق کیا ہے؟ ہم اپنی حکومت خود بنا سکتے ہیں، ہم اپنے ملک کے فیصلے خود کر سکتے ہیں، ہمیں تجارت کرنے کا بھی حق ہونا چاہیے، ہم تیل کو بھی ایکسپورٹ کر سکتے ہیں، ہمارے اوپر پابندیاں ختم کی جائیں. یہ جائز حقوق ہیں. ایران اپنے جائز حقوق مانگ رہا ہے کہ ہمارے ساتھ زیادتیاں بند کی جائیں. نمبر 1. نمبر 2، معاوضے کی ادائیگی. یہ جتنا نقصان ایران کا کیا گیا اس لڑائی میں، کیونکہ لڑائی یک طرفہ تھی نا، ایران نے تو لڑائی شروع کی نہیں. ایران تو مذاکرات کر رہا تھا اور ایران کے بقول امریکہ نے وعدہ کیا ہوا تھا کہ وہ حملہ نہیں کرے گا، لیکن حملہ ہو گیا. اب اس کے اوپر وہ یہ کہتے ہیں ہمیں معاوضہ ادا کیا جائے جتنا ہمارا نقصان کیا گیا. یہ دوسری چیز ہے. اور تیسری چیز وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ مستقبل میں کسی بھی جارحیت کے خلاف مضبوط بین الاقوامی ضمانتیں ہمیں دی جائیں. یعنی ہمیں اب ضمانت دی جائے کہ آئندہ ہمارے اوپر کسی قسم کا کوئی حملہ نہیں ہوگا مستقبل میں. یہ 3 چیزیں کرے تو ہم جنگ بندی کر دیتے ہیں. بڑی معقول چیزیں ہیں. اور یہ ایک تو وہ یہ کہتے ہیں جناب ہمارا حق ہمیں دیں. نمبر 2 وہ یہ کہتے ہیں کہ جو ہمارا نقصان کیا اس کی بھرپائی کریں. نمبر 3 وہ یہ کہتے ہیں کہ آئندہ ہمارے ساتھ زیادتی نہیں ہوگی، اس کی بھی ہمیں گارنٹی دیں. اب یہ گارنٹی کون دے سکتا ہے؟ رشیا یا چائنا کو گارنٹی دی جا سکتی ہے امریکہ کی جانب سے. اور یہ گارنٹی کس صورت میں ہو سکتی ہے؟ یہ بھی بڑے سوالات ہیں. ہو سکتا ہے کہ بہت سارا کچھ پلج کر دیا جائے کہ ٹھیک ہے یہ چیز پھر آپ کو مل جائے گی اگر آپ پہ حملہ کیا گیا تو. اب کچھ بھی ہو سکتا ہے. اس میں یو این کا کردار تو بڑا ہی معمولی سا کردار ہوتا ہے. اقوام متحدہ اپنی حیثیت ہی کھو بیٹھا ہے. یعنی اسرائیل کے خلاف اتنی مذمتی قراردادیں پاس ہوئیں، اتنا کچھ کیا گیا، آج تک وہ ٹس سے مس نہیں ہوا. ابھی ایران کے خلاف بھی ایک مذمتی قرارداد پاس ہو گئی کہ اردن کے اوپر اور گلف ممالک کے اوپر جو اٹیک کیا گیا ہے اس کو بحرین نے پیش کیا. اور پاکستان کے بارے میں بھی بتایا جا رہا ہے پاکستان اس کا کو اسپانسر تھا، اس قرارداد کا جو ایران کے خلاف اقوام متحدہ میں پیش ہوئی ہے. اب اس میں یہ بتایا گیا کہ قرارداد منظور کر لی گئی، پاکستان نے اس کے حق میں ووٹ دیا، چین نے اور رشیا نے اس میں ووٹ ڈالا ہی نہیں، اور نہ انہوں نے ویٹو کیا. وہ چاہتے اس کو ویٹو کر دیتے لیکن انہوں نے ویٹو نہیں کیا. انہوں نے کہا ٹھیک ہے آپ، کیونکہ عرب ممالک کے ساتھ وہ اپنے تعلقات بھی خراب نہیں کرنا چاہتے. بہرحال رشیا نے ایک قرارداد پیش کی کہ جنگ بندی کی جائے فوری طور پہ، اس کو امریکہ نے ویٹو کر دیا. یہ ویٹو پاور ہوتی ہے وہ یہ چند ممالک کے پاس ہے، امریکہ کے پاس، برطانیہ کے پاس، چین کے پاس، روس کے پاس، غالباً فرانس کے پاس. یہ 4-5 ملکوں کے پاس ویٹو پاور ہے. اب یہ ویٹو پاور کے بارے میں اسپین نے بھی ایک سٹیٹمنٹ دیا کہ یہ ویٹو پاور ختم کی جائے، سارے ممالک کو ایکول رائٹ ہونا چاہیے اقوام متحدہ میں. یہ جو ویٹو کی پاور ہے اس کو بڑی بڑی طاقتیں اپنے مفاد کے لیے استعمال کر لیتی ہیں. بات تو ٹھیک ہے، اسپین کے وزیر اعظم نے غلط بات نہیں کی ہے. ناظرین، یہ عمان کے اوپر ایک آگ کے شعلے بھڑک رہے ہیں. سلالہ ایک ایریا ہے عمان کا، بڑا خوبصورت علاقہ ہے، اور وہاں پہ ایک ریفائنری ہے، اس میں آگ لگ گئی. دیکھیں عمان کا تو بڑا مثبت رول رہا اس سارے معاملے میں. عمان نے امن کی بات کی ہے اور کسی قسم کی وائلیشن نہیں کی، بلکہ ایران کو اور امریکہ کو دونوں جانب عمان نے زور لگایا کہ کسی طرح بھی امن قائم ہو جائے. تو عمان میں یہ کس نے آگ لگا دی اور ڈرون کس نے مار دیا؟ اب یہ آگ لگی ہوئی ہے کافی گھنٹوں سے. اس پہ ایران نے یہ سٹیٹمنٹ دیا کہ یہ ہم نے نہیں کیا. یعنی عمان کے اوپر اٹیک ایران کہتا ہے ہم نے نہیں کیا، تو پھر کس نے کیا؟ اب اس کو بھی ایک فالس فلیگ آپریشن قرار دیا جا رہا ہے. اب عمان کی گورنمنٹ کا کوئی سٹیٹمنٹ آئے گا تو ہمیں پتہ چلے گا کہ وہ اس کے پیچھے کس کا ہاتھ دیکھتے ہیں. اسکول کی بچیوں کا قتل عام ڈونلڈ ٹرمپ کے گلے پڑ گیا. ڈونلڈ ٹرمپ سے بار بار یہ سوال کیا جاتا ہے، ہر جگہ یہ سوال کیا جاتا ہے. حتیٰ کہ ایک رپورٹر آیا اور اس نے سوال کیا ڈونلڈ ٹرمپ سے کہ کیا آپ، جہاں ڈونلڈ ٹرمپ جاتا ہے نا یہ سوال اس کے سامنے کھڑا ہوتا ہے. امریکن میڈیا ہر جگہ پہ، دیکھیں نا پاکستان کے اندر کسی نے شہباز شریف سے نہیں پوچھا آج تک کہ آپ نے 26 نومبر کا قتل عام کیوں کیا. آج تک کسی نے عاصم منیر سے سوال نہیں کیا. وہ سوال کرنے کی جرت ہی نہیں ہے. حتیٰ کہ محسن نقوی سے بھی نہیں پوچھ پائے.
لیکن وہاں پہ دیکھیں ایران کے اندر بچیاں شہید ہوئی ہیں اور امریکہ میں میڈیا نے ڈونلڈ ٹرمپ کے ناک میں دم کر دیا. وہ رپورٹر کہتا ہے کیا آپ مناب اسکول پر حملے کی ذمہ داری قبول کرتے ہیں؟ فوجی تحقیقات سے پتہ چلا ہے کہ امریکہ نے ہی اس اسکول پر حملہ کیا تھا. تو ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا جی مجھے اس کے بارے میں کچھ معلوم نہیں ہے. اور اب امریکہ سے ایک اور خبر آ رہی ہے جناب، یہ حملہ ہمارا غلط ہو گیا تھا اور ہمارا ٹارگٹ ہٹ نہیں ہوا تھا اور یہ میزائل غلط سمت میں چلا گیا تھا، یہ ایک غلطی ہو گئی ہے. اب امریکہ سے اس قسم کا بھی ایک موقف آیا ہے، لیکن اس موقف کے خلاف بھی بہت سارے مزید ثبوت اور چیزیں آہستہ آہستہ سامنے آ رہے ہیں. ناظرین، ایران نے ایک اور دھمکی دی ہے اور یہ کہا ہے کہ اگر ہمارے انفراسٹرکچر کو تباہ کیا گیا تو ہم پورے خطے میں یہی کریں گے، یعنی ہم بھی انفراسٹرکچر تباہ کر دیں گے. اس وقت جو ہے وہ آبنائے ہرمز میں 10 سے زیادہ ایسے بحری جہاز ہیں جن میں آگ لگ چکی ہے، جن کے اوپر حملہ ہو چکا ہے. یہ جو تھائی لینڈ والے جہاز کے ساتھ ہوا ہے، اس میں 2 انڈینز کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ وہ بھی مارے گئے ہیں. اب انڈین میڈیا میں رولا پڑا ہوا ہے کہ جناب ایران سے بدلہ لیں، ہمارے بندے وہاں مارے گئے ہیں. تو ایران نے تو پہلے بتایا تھا کہ یہاں سے جہاز کوئی نہیں گزارے گا، جو گزارے گا اپنی ذمہ داری پہ گزارے گا، میں یہاں سے نہیں جانے دوں گا اور میں یہ رستہ اس لیے بند کروں گا کہ میرے خلاف اس رستے کو استعمال کیا گیا ہے اور ہمارے ملک کے اوپر جارحیت کی گئی ہے اور ان ممالک کے اوپر اور اس رستے کے اوپر جو ہے وہ اڈے ہیں سارے امریکہ کے جو ہمارے اوپر اٹیک کر رہا ہے، تو پھر ہم اس کو بند کر کے رکھیں گے. ایران نے یہ دھمکی بہت پہلے لگائی تھی. اب وہاں سے جو جہاز گزرتا ہے وہ رسک لے کے گزرتا ہے اور امریکنز کسی قسم کا ریسکیو پرووائڈ کر نہیں پا رہے. وہ رستہ کھولنے کے اندر ابھی تک ناکام ہے. رستہ کھولنا ہے تو مذاکرات کرنے پڑیں گے اور اگر ایران کے ساتھ کوئی ڈیل کرنی ہے تو 3 شرائط ایران نے بتا دی ہیں. اب ان شرائط کو کیسے پورا کیا جاتا ہے یہ بڑا سوال ہے. اسرائیلی عوام اب نیتن یاہو سے تنگ آنا شروع ہو گئی، یعنی بنکروں کے نیچے رہنا بہت مشکل ہوتا ہے. ابھی گرمیاں آنے والی ہیں آگے، اگر یہ لڑائی لمبی جاتی ہے تو بنکروں کے اندر گھسے ہوئے لوگ، وہاں پہ بجلی کا شٹ ڈاؤن بھی شروع ہو گیا ہے. اسرائیل کے اندر پرابلمز بڑھتی جا رہی ہیں. اگر یہ معاملات ہو گئے تو نیتن یاہو کو تو لوگ شکل دیکھنا پسند نہیں کریں گے. ویسے بھی اس کی شکل نظر نہیں آ رہی، وہ 4-5 دن ہو گئے نیتن یاہو غائب ہے. دنیا میں جہاں بھی جنگ ہوتی ہے اس کی لیڈرشپ نظر آتی ہے، نیتن یاہو بالکل ہی غائب ہے، کہیں دکھائی نہیں دیتا، کہیں سنائی نہیں دیتا، پتہ ہی نہیں چلتا کہاں پہ گیا. اور اس کی کچھ بڑی اہم میٹنگز تھیں، وہ میٹنگز بھی کینسل ہو گئی ہے. تو نیتن یاہو کے بارے میں ابھی کچھ پتہ نہیں چل رہا کہ اس کے ساتھ ہوا کیا، وہ گیا کہاں، پکڑ لیا گیا، مار دیا گیا، کیا ہوا اس کے ساتھ. لیکن اردگان کا ایک سٹیٹمنٹ آیا، رجب طیب اردگان ترکی کے صدر، وہ کہتے ہیں جی کہ اسرائیلی جو عوام ہے جو ہر رات زیر زمین بنکر میں گزار رہی ہے، اب انہوں نے بھی کہنا شروع کر دیا ہے کہ ہولو کاسٹ کے بعد ان پر آنے والی سب سے بڑی آفت نیتن یاہو ہے، جس کی وجہ سے وہ اس حالت میں ہے اور بیڑے گرک ہو گیا. تو یہ جناب اسرائیل کی مظلومیت آپ کو آنے والے دنوں میں نظر آئے گی. یہ بات میں آپ کو دعوے کے ساتھ کہہ دیتا ہوں. وہ اس لیے کہ اسرائیل میں اتنا بڑا انفراسٹرکچر کا نقصان پہلے کبھی نہیں ہوا جو اب ایران نے کر دیا ہے. گو کہ بہت فرق ہے. ایران میں ایک دن میں 100 150 200 بندے بھی شہید ہو جاتے ہیں. ایک حملے کے اندر 168 بچیاں شہید ہو گئیں صرف. تو بڑے بڑے واقعات ایران کے اندر ہوتے ہیں. لیکن اسرائیل میں ہونے والا نقصان جو ہے وہ ٹوٹل ملا کے بھی ایران کے ایک دن کے نقصان کے برابر نہیں ہے. لیکن وہ لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ جانیں بہت قیمتی ہیں. اب آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے مظلومیت کا کارڈ کھیلا جائے گا اسرائیل کی جانب سے اور یہ کہا جائے گا ہمارے ساتھ بہت ظلم کیا ہے ایران نے. حالانکہ اس وقت کی میں آپ کو بات بتاتا ہوں، ابھی جب سارے لوگ ڈسکس کر رہے ہیں ایران کو، لبنان کو اور گلف سٹیٹس کو، اس وقت اسرائیل نے بمباری کر دی ہے خیمہ بستیوں کے اوپر جس کے اندر رہ رہے تھے غزہ کے لوگ، یعنی غزہ کے معصوم بچے، بچیاں، خواتین، بزرگ، وہ جن خیموں کے اندر رہ رہے تھے عارضی طور پہ ٹینٹوں پہ، ان کے اوپر بمباری کر دی ہے اور وہاں سے ہزاروں لوگ نکل کر بھاگے. انہیں کوئی سمجھ نہیں آ رہی وہ کہاں پہ جائیں. جب میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں ابھی تازہ مناظر اور خبر وہاں سے آئی ہے. اب اسرائیل جو ہے وہ وہاں پہ جینوسائیڈ کر رہا ہے، نسل کشی کر رہا ہے. لیکن یہ کچھ عرصے کے بعد ایران کو ایک ظالم کے طور پہ، ایک جابر کے طور پہ پیش کریں گے. حالانکہ اٹیک پہلے اسرائیل نے کیا تھا اور امریکہ کو بھی اس لڑائی کے اندر مبینہ طور پہ اسرائیل نے ہی پھنسایا ہے. ناظرین، ایک دعویٰ کیا گیا کچھ لوگوں کی جانب سے کہ عرب ممالک پریشان ہے کہ پاکستان میں سوشل میڈیا کیوں عرب ممالک کے ساتھ کھڑا نہیں ہو رہا. دیکھیں، ایک تو بات یہ ذہن میں رکھیں کہ ایران کے ساتھ لوگوں کے کھڑے ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ عرب ممالک کے خلاف ہیں. وجہ ساتھی ہے کہ اسرائیل نے اور امریکہ نے اٹیک کیا، اس لیے لوگ ایران کے ساتھ کھڑے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ وہ لوگ عرب ممالک کے اندر جن اڈوں کو دیکھتے ہیں وہ ان کے خلاف بات کرتے ہیں، عرب ممالک کے خلاف پاکستانی نہیں ہیں.
یہ عرب ممالک کو سمجھنا پڑے گا. اگر کہیں خدا نہ خواستہ اسرائیل نے اور امریکہ نے کسی عرب ملک کے اوپر اٹیک کیا ہوتا تو اس سے زیادہ شدت کے ساتھ پاکستانی عرب ممالک کے ساتھ بھی کھڑے ہوتے ہیں. اور دوسری اس کی ایک ریزن اور ہے. وہ ریزن یہ ہے کہ پاکستان میں اس وقت ایک ناجائز حکومت ہے. اس ناجائز حکومت کا جھکاؤ جس طرف بھی ہوتا ہے نا، پاکستان کی حکومت جہاں بھی جھکاؤ اپنا ڈالتی ہے، اپنا وزن جس پلڑے میں ڈالتی ہے، پاکستان کی عوام اس کے خلاف ہو جاتی ہے. یہ بات بھی عرب ممالک کو سمجھنی پڑے گی کہ پاکستان کے عوام موجودہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ یا فوجی قیادت عاصم منیر صاحب سے بالکل پیار نہیں کرتی، بلکہ ان سے ناراض ہے. اور اسی طرح جو موجودہ حکومت ہے ان سے بھی ناراض ہے. تو یہ حکومت اور یہ قیادت، یہ جس کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے پاکستان کی عوام اس کے خلاف کھڑی ہو جاتی ہے آٹومیٹیکلی. یہ بات بھی عرب ممالک کو سمجھنی پڑے گی کہ پاکستان کے اندر کے حالات کو آپ سمجھیں کہ یہ اسٹیبلشمنٹ اور پاکستانی رجیم جس طرف کھڑا ہوتا ہے عوام اس کے مخالف کھڑی ہو جاتی ہے جا کر. وجہ سادی ہے کہ یہ لوگ عوام کے اوپر ظلم کر رہے ہیں اور زبردستی مسلط ہوئے ہیں. تو دو چیزیں ہیں، ایک تو ایران کے ساتھ جو حمایت ہے وہ اسرائیل اور امریکہ کے حملے کی وجہ سے ہے، اور دوسرا ایک ریزن یہ بھی ہے کہ جس طرف یہ لوگ جا کے کھڑے ہوتے ہیں اس کے خلاف کھڑے ہو جاتے ہیں پاکستانی عوام. آخری ناظرین ایک چیز میں آپ تک پہنچاؤں، وہ یہ ہے کہ بحرین نے اردن سے فورسز منگوا لی ہیں. وجہ کیا ہے کہ بحرین کے اندر مظاہرے شروع ہو گئے ہیں، اور مظاہروں کو کنٹرول کرنے کے لیے، کیونکہ بحرین کی سرزمین بھی استعمال ہوئی ہے اور بحرین کے عوام جو ہیں وہ ایران کے حمایتی بن رہے ہیں بجائے اس کے کہ وہ امریکہ کی یا اسرائیل کی حمایت کرتے اس سارے معاملے میں. تو وہاں پہ مظاہرے شروع ہوئے ہیں. اس کے لیے یہ رپورٹ ہوا مختلف جگہوں پہ، اور میں اسی کو کوٹ کر کے آپ کو بتا رہا ہوں کہ وہاں بحرین میں مظاہروں کو کنٹرول کرنے کے لیے اردن سے کچھ فورسز کو منگوایا گیا. اب تک کے لیے اتنی. اپنا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.